دین محفل السلام علیکم. سب سے پہلے جشن کی مبارکباد آپ سبھی لوگوں کی حضور پیش کرتا ہوں اور اس بابرکت شب کے حوالے سے گزارش کرتا ہوں کہ ایک باواز بلند نعرہ صلوات بھیجا حضرات محمد بار. چار مصروں سے اپنے سفر کا آغاز کرتا ہوں. کسی لائق کو دعاؤں سے نواز دے گا, خاص طور سے ملاحظہ فرمائیں گے حضرات. ہم جو یہ ہے تمام کرے تمام کہتے ہیں اپنا اونچا مقام کہتے ہیں اپنا اونچا مقام کہتے ہیں اور جشن ہے دئی میں آنے والوں کو, جشن ہے دئی میں آنے والوں کو عرش والے سلام کرتے ہیں. کہ جشن ہے دئی میں آنے والوں کو, جشن ہے دئی میں آنے والوں کو عرش والے سلام کرتے ہیں, عرش والے سلام کرتے ہیں. صلوات بھیجے محمد والے محمد حضرت. چار مصرے حاضر کرتا ہوں, شیوائے کسی لائق کو دعا سے نواز دے گا. آپ کی بہترین سماعتوں کی نظر یہ چار مصرے کرتا ہوں, ملاحظہ فرمائے. بلال بھائی خاص طور سے ایک نعرہ صلوات اور بھیجا ذات محمد والے. علی کا نام جس کو, صلوات بھیجے محمد والے محمد. آپ لوگ میری طرف تھوڑا متوجہ رہیں گے, بلال بھائی آگے ماشاء اللہ سے آپ لوگوں کے ایک صحیح بہترین شعر سنائیں گے. آپ تھوڑی دیر میرے ساتھ ہو جائیے گا, انشاءاللہ محدود ہوں گے. ملاحظہ فرمائے, چار میں سے حاضر کرتا ہوں. کہ علی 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 کا نام جس کو مشکلوں میں یاد رہتا ہے. سنیں حضرات. کہ علی علی کا نام جس کو مشکلوں میں یاد رہتا ہے, ارے ہمیشہ وہ غموں کی قید سے آزاد, ہمیشہ وہ غموں کی قید سے آزاد رہتا ہے. علی علی کی دوستی اور دشمنی میں فرق ہے اتنا, کوئی آباد رہتا ہے کوئی برباد. کیا کہنے واہ واہ. علی علی کا نام جس کو مشکلوں میں یاد رہتا ہے, ہمیشہ وہ غموں کی قید سے.
ہمیشہ وہ غموں کی قید سے آزاد رہتا ہے، کہ علی کی دوستی اور دشمنی میں فریق ہے اتنا، کوئی آباد رہتا ہے کوئی برباد رہتا ہے، کوئی آباد رہتا ہے کوئی برباد رہتا ہے۔ ماشاءاللہ سے آپ کی بہترین اور بیدار سماعتوں کی نظر یہ چار مصرے اور حاضر کرتا ہوں، کسی لائق ہو تو دعا سے نواز دے گا۔ شبائے خاص طور سے ہم اللہ فرمائیں گے کہ فرازِ دار پہ، فرازِ دار پہ جب ذمہ دار بولتا ہے، آئے ہائے سنے حضرات، کہ فرازِ دار پہ جب ذمہ دار بولتا ہے، ارے علی کے عشق میں بے اختیار بولتا ہے، کہ علی کے عشق میں بے اختیار بولتا ہے، نبی سے پوچھ لے اے شیخ جا شب معراج، یہ کس کے لہجے میں پروردگار بولتا لہجے میں پروردگار بولتا ہے۔ ایک صلوات بھیجے محمد والے محمد حضرات، چار بستے اور حاضر کرتا ہوں، لہذا فرمائیں گے لا الہ جو کو ہر کی غم کی دوا مل جائے، کہ لا الہ جو کو ہر کی غم کی دوا مل جائے، ارے خوش نصیبی ہے اگر خاک شفا مل جائے، کہ خوش نصیبی ہے کہ اس کو آسیب زمانے کے نہیں چھو سکتے، ارے جس کو عباس کے پرچم کی ہوا مل جائے، کہ جس کو عباس کے پرچم کی ہوا مل جائے، کہ جس کو عباس کے سلوات بھیجے محمد والے محمد حضرات۔ حضرات ایک مطلب اور چند شعر آپ کی خدمت حوالے کرتا ہوں، لہذا فرمایا خاص طور سے کسی لائق کو، دیکھ بابا جب اپنا نعرہ سلوات پڑھے محمد والے محمد حضرات، مطلب حاضر کرتا ہوں لال بھائی دیکھیے گا، کہ جس جگہ جس جگہ جشن حیدر منایا گیا، سنے حضرات، کہ جس جگہ جشن حیدر منایا گیا آسمان کو زمین پر بٹھایا گیا، کہ جس جگہ جشن حیدر منایا گیا، اور یہ شعر خاص طور سے اللہ فرمائے کہ جس علی کوئی میدان میں ٹھہرا نہیں، سنے حضرات، کہ جس علی کوئی میدان میں ٹھہرا نہیں، سب کو دیکھ کر علم آزمایا گیا، جگہ جشن حیدر منایا گیا، سنے حضرات خاص طور سے شعر، کہ شکر سالک پہ جس کو رہا عمر بھر،
بیشک رسالت میں جس کو رہا عمر بھیا اس کو کیسے خلیفہ بنایا گیا، جس جگہ جشن حیدر منایا گیا۔